بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے اللہ ہر لڑکی کا سپنا ہوتا ہے شادی، بے شک. اے اللہ ہر لڑکی کو ایک لڑکا نصیب فرما، آمین. آدمیوں سے محفوظ رکھ، آمین. اے اللہ ہمارے ماں باپ کو ہدایت دے، وہ بھٹک گئے ہیں، ان کی نظروں میں وہ صلاحیت دے کہ وہ لڑکا سلیکٹ کریں، آدمی نہیں، آمین. اے اللہ ہر کپل کا ایج گیپ کم کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین. اے اللہ ہر کسی کے دل میں کوئی نہ کوئی ہے، اے اللہ انہیں ملوانے کے لیے ماں باپ کو ہدایت دے، آمین. اے اللہ یہ جوانی کسی بڑھاپے کے نام نہ کر، آمین. اے اللہ ہم پر رحم فرما، آمین. اے اللہ سب کو ان کی محبت سے ملوا دے، آمین. اے اللہ ماں باپ کو محبت سمجھنے والا بنا دے، آمین. اے اللہ محبت کو دنیا میں عزت دے، آمین. اے اللہ محبت کرنے والوں کو ملا دے، آمین. اے اللہ ماں باپ پسند کریں تو شادی اور بچے پسند کریں تو بربادی، بے شک. اے اللہ یہ گواہ کا انصاف ہے اللہ، اے اللہ یہ گواہ کا انصاف ہے اللہ، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے اللہ ہر لڑکی کا سپنا ہوتا ہے شادی، بے شک. اے اللہ ہر لڑکی کو ایک لڑکا نصیب